اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد پڑھو اللهم صل على سيدنا ومولانا درود پاک کے لیے میں کہہ رہا ہوں واجب ہو جاتا ہے سننے والے پر جب کہا جائے تو اسے پڑھنا چاہیے میرا چہرہ نہ دیکھیں باوازے بلند پڑھیے آقا کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں پڑھیے اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا سبحان الله بھائی بولیے سبحان الله جب حسن تا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا جب حسن تا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا ہر کوئی فدا سیدنا و مولانا محمد پڑھو اللہ آپ کی آواز آنی چاہیے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اور کسی سے بھی کیوں چاہیے مانگنے والو ہم وہ تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے مانگنے والو ہم وہ تو یوں چاہیے مانگنا اور کسی سے بھی کیوں چاہیے کون دیتا ہے تیرے کو منہ چاہیے اللهم صل على نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت پیغام مصطفیٰ کانفرنس پیغام مصطفیٰ کانفرنس نعرہ تکبیر نعرہ رسالت بہت خوب بھائی سبحان اللہ بہت خوب بھائی ماشاءاللہ اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على
سیدنا و مولانا محمد.